अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। जाती उमरा में मियां नवाज शरीफ की रिहाइश गाह पर अहम तरीन बैठक जारी है। मुल्की सियासत के दो बड़े खिलाड़ी मौलाना साहब को सेम पेज पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान मियां साहब की जानिब से दिए जाने वाले अहम इशाइये के खसूसी मेहमान हैं। आईनी तरमीम पर होने वाली ये हतमी बैठक साबित होगी। साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 18 अक्टूबर को इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान कर दिया है। हर जिले में MNAs और MPAs के धड़े एहतजाज करेंगे, लेकिन MNA शिरकत नहीं करेंगे। एहतजाज इमरान खान की जाती मुआलिद से मुलाकात पर हुकूमती मिसकमिटमेंट और आईनी तरमीम के खिलाफ होगा। हुकूमती इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी, आईनी अदालतों का क़याम, JUIF आईनी बेंच की तश्कील, हुकूमत वक्त चीफ जस्टिस की तैनाती का इख्तियार वजीर आजम को देने, चीफ जस्टिस और जजेस की उम्रों की बालाई हद 65 साल से बढ़ाकर 68 साल करने का तहैया कर चुकी है। जबकि तहरीक इंसाफ अदालती निज़ाम की सालिम हैयत बदलने की इस दौड़ से बाहर दिखाई दे रही है और काले कोट आईनी तरमीम के सामने आहनी दीवार बनने का मुकम्मल इरादा कर चुके हैं। मौलाना फजल रहमान इस कलील अरसे में वजीर आजम शहबाज शरीफ, सदर आसिफ अली जरदारी और तहरीक इंसाफ के वफूद से कमोबेश 7 मुलाकातें कर चुके हैं और खसूसी कमेटी का 8वां इजलास आज भी बेनतीजा खत्म हो गया है। इजलास में तहरीक इंसाफ और JUIF के अरकान ने शिरकत नहीं की। ताहम मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की जानिब से मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए जाती उमरा में आज रात एक और दावत का एहतमाम गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया है। अब की मुलाकात में फ़र्क यह है कि मियां नवाज शरीफ खुद मौलाना साहब को मनाने की कोशिश करेंगे। चेयरमैन खसूसी कमेटी खुर्शीद शाह की सदारत में होने वाले आज इजलास में 39 में से 12 अरकान शरीक हुए। कौमी असम्बली के 22 में से 8, सेनेट के 4 अरकान ने शिरकत की। कमेटी ने मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI और ANP के मुजवजा ड्राफ्ट यकजा करके कंसोलिडेट कर लिए हैं। मुश्तरका मुजवजा ड्राफ्ट आज रात लाहौर में लीगी सदर मियां नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में पेश किया जाएगा। इजलास में मौजूद वफाकी वजीर राना तनवीर का आज यह कहना था कि इंशाअल्लाह तरमीम हो जाएंगी। जब नंबर पूरे हो गए हों तो कानून साजी में कोई रुकावट नहीं होती। कमेटी चेयरमैन सैयद खुर्शीद शाह के मुताबिक खसूसी कमेटी ने आज 4 जमातों के ड्राफ्ट को यकजा और कंसोलिडेट कर लिया है, जबकि तहरीक इंसाफ के चीफ विप आमिर डोगर ने राब्ता किया और इजलास मुलतवी करने की आज दरख्वास्त डाल दी। आमिर डोगर का यह कहना है कि हम आईनी तरमीम पर आज अपना इजलास कर रहे हैं, हमें एक दिन का मजीद वक्त दिया जाए। चेयरमैन कमेटी के मुताबिक खसूसी कमेटी का इजलास तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर कल तक मुलतवी किया गया है। अरकान ने चेयरमैन कमेटी से यह जरूर आज इस्तफसार किया कि असेंबली इजलास बुला लिया है कि आईनी तरमीम पर मुशावरत मुकम्मल हो गई है। आईनी तरमीम पर मुशावरत पहले मुकम्मल होनी चाहिए। अरकान कमेटी को इन सवालात के जवाब नहीं मिले और इजलास कल तक के लिए मौखर कर दिया गया। कमेटी इजलास के इख्तिताम पर सेनेटर इरफान सिद्दीकी का यह कहना था कि आज शाम नवाज शरीफ के साथ बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान की मुलाकात है और आज मुलाकात में अगर इत्तफाक राय हो जाता है तो आईनी तरमीम का मुसवदा खसूसी कमेटी में पेश कर दिया जाएगा। हुकूमती इत्तेहाद का बहुत वसूख से यह दावा है कि मुजवजा आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए नंबर पूरे कर लिए गए हैं। इस हवाले से जल्द ही हुक्मरान इत्तेहाद की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाए जाने का भी इम्कान है। जबकि आज शेख वकास अकरम का बड़ा ऐलान सामने आया है कि जिन जिन MNAs और सेनेटर्स को कॉल्स करके ऑफर्स की गई हैं वो सब कॉल ऑडियोज हमारे पास महफूज हैं और 1-2 दिन तक वो सामने लाई जाएंगी। दूसरी जानिब अता ताड़ मुतनब्बे कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की तरफ से अगर किसी पार्लियामेंटेरियन की जान और माल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई तो रियासत निशाने इबरत बना देगी। एक जमात की तरफ से पैगाम गर्दिश कर रहा है, लेकिन मैं वाज़ेह करता चलूं कि किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। नाज़रीन, पार्लियामेंट से आईनी तरमीम मंजूर कराने का मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हिकमत अमली तरतीब देना शुरू कर दी है। तहरीक इंसाफ के चंद अरकान इजलास में शरीक होंगे और शिरकत करने वालों में एज वी स्पीक बैरिस्टर गोहर, उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा, असद कैसर और अली मोहम्मद खान के नाम फाइनल हुए हैं। बाकी तमाम तहरीक इंसाफ अरकान कौमी असम्बली के इजलास में शरीक नहीं होंगे। इजलास में शिरकत से रोकने का इकदाम तहरीक इंसाफ अरकान की हिफाजत के पेश नज़र किया जा रहा है। आप हमारे साथ इसी वाले से मौजूद हैं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, वफाकी वजीर पेट्रोलियम हैं, बैरिस्टर उमैर नियाजी, रहनुमा तहरीक इंसाफ हैं। आप दोनों का खुश आमदेद। सबसे पहले जाती उमरा से अपने ब्यूरो चीफ और चीफ कॉरेस्पॉन्डेंट हसन रजा को कनेक्ट करेंगे फॉर लाइव अपडेट। हसन, फरमाई दीजिएगा कि कौन कौन इस इशाइये पे अभी मौजूद है और क्या खबर है आपके पास?
دیکھیں اس شائعے میں میاں محمد نواز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف، صدر پاکستان آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو زرداری اور ان کے ساتھ ساتھ گورنر پنجاب، وفاقی وزیر داخلہ سید محسن رضا نقوی اور ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار، مریم اورنگزیب، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اس شائعے میں موجود ہیں۔ کچھ ہی دیر قبل جو ہے وہ اجلاس شروع ہوا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ کھانے کا اہتمام کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے جب مولانا فضل الرحمان جب یہاں پر پہنچے تو اس وقت جو ہے اعظم نذیر تارڑ جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کو آئینی مسودے پر تفصیلی بریفنگ دے رہے تھے، اور ان کو یہ بتایا گیا کہ مولانا فضل الرحمان اور جو پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جو گزشتہ روز ملاقات ہوئی تھی، جو اتفاق رائے پایا گیا تھا وہ آئینی بینچ کے حوالے سے ہوا تھا، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آئینی بینچ کے حوالے سے اتفاق رائے کر لیا جائے۔ جبکہ مسلم لیگ نون کے جو سینئر رہنما جو اس اجلاس میں موجود ہیں ان سے میری بات ہوئی، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہماری پہلی کوشش ہے کہ آئینی جو ہے وہ عدالت پر فوکس کیا جائے، اور دوسرا معاملہ جو ہے وہ آئینی بینچ پر، اور آئینی بینچ کے حوالے سے بھی تین جو ہے وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ پہلی جو جمعیت علماء اسلام فے کی جانب سے جو انہی کے جو ہے جو اس اجلاس میں موجود ہیں ان کے وفد میں ان سے میری بات ہوئی، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے 5 ججز کو جو آئینی بینچ بننا ہے اس میں شامل کیا جائے، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اگر آپ 5 ججز کو شامل کرتے ہیں تو وہی معاملہ ہوگا کہ فار ایگزامپل اگر مخصوص نشستوں والا کیس دوبارہ جاتا ہے تو 4-1 سے فیصلہ ہو کے واپس چلا جائے گا، ایٹومیٹکلی پھر 2 ڈیسیجن سامنے آ سکتے ہیں کہ چیف الیکشن کمیشن کو عہدے سے ہٹایا جائے اور جو فیصلہ آیا تھا اس پر امپلیمنٹ کیا جائے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ دوبارہ ہم جا سکتے ہیں کہ 12 جولائی والے فیصلے پر امپلیمنٹیشن کی طرف جا سکتے ہیں، اور پھر اس معاملے پر فوکس کیا جا رہا ہے، اور اسی معاملے کو لے کے اب جو دوبارہ میٹنگ شروع ہوئی ہے جس میں صدر پاکستان آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری بھی موجود ہیں، اب اسی معاملے میں دوبارہ اس پر فوکس کیا جا رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر عہدیدار جو کہ وفاقی وزیر بھی ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ امکان ہے کہ آئینی بینچ کے حوالے سے اتفاق رائے پایا جائے گا، اور دوسرا جو نقطہ جس پر بہت زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے وہ انتہائی اہم عدالتوں کے حوالے سے ہے کہ اس عدالت میں زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے۔ جو مولانا فضل الرحمان کا موقف سامنے آیا ہے کہ کسی طرح ان کے جو سیاسی افراد ہیں ان کے کیسز جو ہیں اس عدالت میں نہیں جائیں گے، صرف وہ افراد کے کیسز اس عدالت میں جائیں گے جن کا تعلق ریاست اگینسٹ جو ہے کیمپین سے ہیں، جو ریاست کے مخالف ہیں۔ مگر حسن رضا یہ خبر بھی موصول ہو رہی ہے ہمیں کہ صوبائی سطح کے اوپر آئینی بینچز تشکیل دینے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے، لیکن اوپر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے اس پہ ابھی بحث جاری ہے۔ ایسی کوئی بات آپ نے سنی ہے؟ اس پہ غور ہو رہا ہے کہ صوبائی لیول کے اوپر ضرور آئینی بینچز بنا دیے جائیں 3 سینئر موسٹ ججز کے اوپر مشتمل، مگر ایٹ دا ٹاپ لیول جو آئینی عدالت کی بات ہو رہی تھی وہ بہرحال اٹس اسٹل آن دا ٹیبل؟ دیکھیں یہ بات بالکل درست ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سے میری بات ہوئی، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ تمام صوبوں میں ایک آئینی بینچ بنا جائے، اور اس کے حوالے سے باقاعدہ طور پہ جمعیت علماء اسلام فے کے ساتھ اتفاق رائے پا لیا گیا ہے، لیکن نقطہ یہ ہے کہ پہلے 5 ججز جو ہیں چاہے وہ وفاق کے ہوں یا صوبے کے، وہ اس بینچ میں شامل ہوں گے، اور ان کا یہی خیال ہے کہ ہم ہر صورت جو ہے وہ آئینی بینچ پر فوکس کیا جائے گا۔ لیکن مسلم لیگ نون جہاں پر سٹینڈ کرتی اختلاف دکھائی دے رہا ہے ابھی تک جو معاملات ہوئے ہیں، اور اس میں جو اجلاس میں بھی موجود ہیں ان سے میری بات ہوئی، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں اختلاف صرف یہی ہے کہ یا تو وہ بینچ جو ہے وہ مخصوص ججز کی طرف جا سکتا ہے، وہ پرائم منسٹر تشکیل دے، یا پھر جو ہے کیونکہ جب وہ 5 ججز کا معاملہ آئے گا پھر تو سیدھی سی بات ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز جو ہے وہ بالکل نظر انداز ہو جائے گا، یعنی بالکل بالائے طاق ہو جائے گا، اس کا امپلیمنٹ نہیں ہوگا کہ کون جو ہے وہ 3 یا 4 ججز کے فائنل کرے گا، کون 5 ججز کا فائنل کرے گا۔ بہت شکریہ حسن رضا ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں رائے ونڈ سے لائیو اپڈیٹ دے رہے ہیں، آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ رکھیں گے۔ بیرسٹر عمیر نیازی، ڈاکٹر مصدق ملک، آپ دونوں کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ مجھے مصدق ملک صاحب فرمائے دیجئے گا کہ ابھی کل کی کیبنٹ اجلاس بھی مؤخر ہو گیا ہے، ملتوی کر دیا گیا ہے، پہلے یہ خبر آئی کہ سینٹ کے اندر پہلے پیش کیا جائے گا یہ ڈرافٹ، اور بعد میں اسٹریٹجی تبدیل ہوئی ہے کہ نیشنل اسمبلی میں، بٹ ایز آف رائٹ ناؤ کیا کنسنسس ہی سر فہرست اولین ترجیح ہے؟ کیونکہ آج کمیٹی بھی بے نتیجہ ختم ہوئی، اور بلکہ وہ خود کہہ رہے تھے ہم بیٹھ کیوں رہے ہیں جب ادھر ہم لوگوں نے مشاورت مکمل نہیں کی، سب فیصلے اگر رائے ونڈ میں ہونے ہیں۔ دیکھیے آن گوئنگ پروسیس ہے، اور یہ عمل جس کا آپ بہت دن سے ذکر کر رہی ہیں اور دیگر ہمارے جو اہل قلم ہیں وہ سب ذکر کر رہے ہیں کہ اس میں مشاورت ہونی چاہیے، اس میں تمام پارٹی سے بات ہونی چاہیے، تو وہی کام چل رہا ہے۔ ابھی بھی مشاورت ہو رہی ہے، کل پیپلز پارٹی اور JUIF میں ہوئی ہے، آج PMLN کے ساتھ بھی ہو رہی ہے،
ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ایک پروگرام دیکھ رہا تھا تو اس میں ہمارے دوست سلمان اکرم راجہ صاحب بھی تشریف رکھتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ جو مسودہ پیپلز پارٹی اور مولانا نے طے کیا، یہ غالباً مولانا نے طے کیا ہے، وہ مسودہ تو ہمارے لیے بھی قابل قبول ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں پہ ایک بہت پولرائزڈ فضا، بالکل کوئی بات ایک پارٹی دوسرے کی بات سننے کو تیار نہیں تھی، وہ اب پروسیس یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے پروگرام میں دیکھا کہ پی ٹی آئی کے رہنما اور جنرل سیکرٹری میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اب میں ہے مسودہ وہ ہمارے لیے بھی سر قابل مگر قبول ان کے ہوگا، چیف ہم ویپ اس کو عامر آگے ڈوگر نے بڑھا بھی سکتے۔ اجلاس ملتوی کرنے کا کہہ دیا ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ تھوڑا وقت دیا جائے۔ گزشتہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ عمیر نیازی صاحب، گزشتہ 3 دنوں میں سب کے مسودے سامنے آ گئے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو اب ہوش آ رہی ہے کہ ہمیں ایک دن دے دیا جائے، ہم اجلاس کر کے دیکھ لیں ہم نے کرنا کیا ہے۔ سو دیر از اے لاٹ آف کنفیوژن فرام یور اینڈ، یا مولانا جو بھی فیصلہ کر کے آئیں گے آج رائے ونڈ سے آپ کو قبول ہوگا؟ تحریک انصاف نے اپنے فیصلے کرنے ہیں، جو ہمارے اعتراضات ہیں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہمیں کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ سپریم کورٹ اس ملک کی اعلیٰ آئینی عدالت ہے، ٹاپ موسٹ سپریم کورٹ موجود ہے جو فنکشن ڈسچارج کر رہی ہے، تو ہم کسی طرح کے ایسے فیصلے کا حصہ نہیں بن سکتے جس کو اس طرح سے انٹرپریٹ کیا جائے کہ شاید ایک آئینی ادارہ دوسرے آئینی ادارے پہ حملہ کر رہا ہے۔ دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں آپ نے پروویژنز دی ہوئی ہیں، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی ایک اہمیت ہے، ٹھیک ہے۔ عدلیہ کوئی ذیلی ادارہ نہیں ہے، کوئی ڈپارٹمنٹ آف دا اسٹیٹ نہیں ہے کہ جس کے اندر ایگزیکٹو انٹرفیئر کرے گا، وہ بتائے گا کہ جی یہ 5 ججز بیٹھ کے جو ہے نا اس کا فیصلہ کریں گے اور اس کے مطابق چلیں گے۔ ایسا کہیں بھی نہیں ہوتا۔ یہ اب ہماری اس وقت خواہشات پہ گیم چل رہی ہے، اور ایک خوف سا بنا ہوا ہے کہ 8 فروری کا الیکشن کھل گیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ حالانکہ دیکھیں چیزیں بائی دا بک چلتی ہیں، الیکشن پٹیشنز پینڈنگ ہے، آپ انہیں چلنے دیں۔ 80-85 الیکشن پٹیشنز ہے، کسی طرف لگ جائیں گی۔ Why are you arguing the merits right now کہ جب بڑے رائے ونڈ میں بیٹھے ہیں اور آپ لوگوں خود ایک دن کی مہلت مانگ چکے ہیں اپنا اجلاس کرنے کے لیے، تو یہ تو پل کراس ہوگا، یہ تو طے ہو گیا نا۔ سو ڈو ناٹ آرگیو ود کہ یہ ہو کیوں رہا ہے، ابھی وہ کشتی جو ہے وہ نکل چکی ہے۔ مائی کوشچن ٹو یو از رائٹ ناؤ سر کہ آپ کہہ رہے ہیں فیصلہ ہم الگ کر لیں گے، مگر سر آپ اب احتجاج کی کال بھی ایک اور دے رہے ہیں اسلام آباد سمیت دیگر شہروں کے اندر بھی۔ اب یہ احتجاج کس کے خلاف ہے، کس نوعیت کا ہے؟ دیکھیں ہماری بالکل کلیئر کٹ پوزیشن ہے، شاید جو ہے نا آپ کو ہماری اوور آل یہ چیزوں کو جس طرح سے فالو کر رہی ہیں، دیکھیں کمیٹی میں ان کا بیٹھنا ایک ڈیفرنٹ سگنیفیکنس رکھتا ہے، مگر تحریک انصاف کی جو ایز آف ٹوڈے پوزیشن ہے، ہم کسی بھی آئینی ترمیم کا کسی سٹیج پہ بھی حصہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارا اعتراض ہے۔ دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں سینٹ کی پروویژنز موجود ہے، سینٹ کمپلیٹ نہیں ہے، ریزرو سیٹوں کا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہوا، مینڈیٹ چوری شدہ ہے۔ آپ نے جو آئین کو ایمینڈ کرنا ہے، آلٹر کرنا ہے، آپ بیسیکلی پورے کانسٹیٹیوشن، یہ کوئی خالی چھوٹی سی چینج نہیں ہے، اس نے آپ کو سٹرکچرلی چینج کر دینا ہے، اور فار ٹائمز ٹو کم ڈیسائیڈ ہو رہا ہے کہ آپ نے ایجپٹ ماڈل پہ جانا ہے یا انڈونیشیا والی سائڈ پہ جانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا پی ٹی آئی اس کو کلوزلی دیکھ رہی ہے۔ پی ٹی آئی ایسے کسی سازش کا حصہ نہیں بنے گی جو آگے فیوچر جنریشن یہ بلیم دیں کہ یہ اس میں حصے دار تھے، تو ہم بڑا محتاط اس میں چل رہے ہیں۔ اور سر یہ بتائیے گا، ٹھیک ہے، مگر اس کے اندر آپ کے اپنے لوگ کتنے محفوظ ہیں؟ کیونکہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی ابھی میٹنگ بھی ہو رہی ہے آپ کی جماعت کی، اگلے احتجاج کا لائحہ عمل بھی طے ہو رہا ہے، مگر ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں 75 سے 1 ارب 5 کروڑ کے آفرز ہیں، ہمارے پاس فون کال ریکارڈز موجود ہیں جو ہم عام کر دیں گے، اپنے لوگوں کو ہم محفوظ کر رہے ہیں، مگر عطا تاڑا آپ کو متنبع کر رہے ہیں کہ اگر ایسی کوئی بات کی یا کسی کو مس ٹریٹ کیا تو پھر ریاست آپ کے خلاف ایکشن لے گی۔ اچھا جی، بنیادی طور پہ دیکھیں آج جو ہو رہا ہے یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ چھانگا مانگا کی سیاست ہماری اس وقت جو ہے نا ملک کی سیاست کا حصہ بن گئی ہے بدقسمتی سے، اور اوور آل آپ آپریشن مڈ نائٹ جیکل تک چلے جائیں، جس وقت نون لیگ نے کوشش پوری کی کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ گرائی جائے، تو کس طرح اس وقت بھی ریسورسز یہی چیزیں یہی ٹیکٹکس استعمال ہوتے رہے، تو یہ تو حصہ ہے، اس کو فیس کرنا پڑے گا۔ مگر تحریک انصاف کے جو الیکٹڈ ممبران ہیں ان کو پتہ ہے کہ آج عمران خان کا انہوں نے ساتھ چھوڑا کسی بھی پریشر کی وجہ سے یا کسی مالی وجہ سے، ٹھیک ہے، اس کا فیوچر تحریک انصاف سے ختم ہو جائے گا، تو یہ بہت بڑی کاسٹ ہے۔ میرا نہیں خیال کوئی بھی سیاسی تمام تر تکالیف کے باوجود، یہ کوئی اس طرح نہیں ہے کہ شیخ وقاص صاحب جن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ کوئی اوور ڈوئنگ ہمارے اینڈ سے ہو رہی ہے، دیکھیں فیکچول ہے۔ سعد اللہ بلوچ کی فیملی غائب ہوئی، سب نے وہ دیکھا، ٹھیک ہے۔ اگر جاوید وڑائچ کا رحیم یار خان میں ڈیرا گرایا گیا ہے تو سب کے سامنے ہے، خواجہ شیراز کا پیٹرول پمپ سیز ہوا ہے
تو وہ سب کے سامنے ہے. شفقت عوان کے جو ماموں بنا کے جس کو پیش کر دیا, ٹھیک ہے, وہ ساروں نے دیکھا. یہ ڈھکی چھپی باتیں نہیں ہو رہی. اور آج جو سب سے زیادہ افسوس وہ عورت ہے ڈاکٹر مصدق ملک زرکا, صاحب, ٹھیک ہے نا, اس کے آپ حالت دیکھیں. مصدق ملک صاحب, یہ جو مثالیں پیش کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو, ان کو چھپانا پڑ رہا ہے آپ لوگوں سے, لوگوں کی بزنسز اور خاندان جس طرح متاثر ہو رہے ہیں, اس کا دفاع کس طرح کیا جائے گا؟ الٹا تتار صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی کو عبرت کا نشان بنانے کا کہا تو ریاست آپ کو عبرت کا نشان بنا دے گی. دیکھیے, کسی کو تھریٹ نہ کریں, مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے پاس یہ تمام جو ویڈیوز اور نہ جانے جن چیزوں کی بھی ہمارے دوست شیخ وقاص صاحب بات کر رہے ہیں, اگر ریلیز کرنی تو آج کریں, 5 دن بعد کیوں ریلیز کریں گے؟ جب فیصلہ جس کو آپ اپوز کر رہے ہیں, جس کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ بہت زیادہ پریشر ڈالا جا رہا ہے, جب وہ فیصلہ آج کل میں ہونے والا ہے, تو 50 دن کے بعد کیوں آپ اس ویڈیو کو ریلیز کر کے کیا حاصل کریں گے؟ تو اگر ان کی بات سچی ہے اور یہ کوئی گیدڑ بھپکی نہیں ہے, تو انہیں چاہیے کہ آج رات آپ کے پروگرام کے اوپر وہ کلپس ریلیز کریں تاکہ لوگوں کے سامنے یہ تمام باتیں آئیں. بار بار یہ کہنا کہ ہمارے پاس کلپس ہیں, کل فیصلہ ہونا ہے یا پرسوں فیصلہ ہونا ہے, فیصلہ ہو جائے اس کے بعد ہم کلپ ریلیز کریں گے. ارے بھائی, کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, کمال ہو گئی. تو آپ ایسا کریں کہ وقاص بھائی کو لیں اپنے پروگرام میں اور ان سے کہیں کہ وہ تمام جو ان کے پاس کلپس ہیں وہ آج ریلیز کریں, تاکہ یہ جو پریشر جن کا ذکر ہمارے دوست نیازی صاحب کر رہے ہیں, یہ پریشر ریلیز ہو جائے اور وہ تمام لوگ جو ہیں وہ ریڈیم ہو جائیں. اگر آج کی بات کریں گے 2 ہفتے بعد, 3 ہفتے بعد, 4 ہفتے بعد, تو پھر آدھے لوگ کہہ رہے ہوں گے یہ فیک ہے, آدھے کہہ رہے ہوں گے نہیں, یہ اب ڈیپ پچھتاوت فیک کیا ہے, ہوگا جب آدھے کہہ چڑیا رہے ہوں. چگ گئی کھیت. وزن ہے آپ کی بات میں ڈاکٹر صاحب, مگر آج کا اجلاس بھی بے نتیجہ ختم ہوا ہے سر ڈاکٹر صاحب. لیکن ایک ارجنسی ہمیں دکھائی دے رہی ہے آپ لوگوں کی جانب سے, ایز اف دا کلاک از ٹکنگ, وچ انڈیڈ اٹ از. اتنے سنجیدہ کام میں یہ مناسب ہے کیا یہ آئینی ترمیم ایٹ دا لیول, اور اس کے جو اثرات مرتب ہوں گے؟ لائرز کہہ رہے ہیں یہ کوئی سیاستدان یا کسی جج یا جنرل کی جاگیر نہیں ہے جو آپ لوگ اس طرح بیٹھ گئے ہیں. the method matters over here. بخاری صاحبہ, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, ہمیں بہت زیادہ جلدی ہے. ساتھ میں کوئی 1.5 مہینے 2 مہینے سے تو میں یہ تمام پروگرامز اٹینڈ کر رہا ہوں. کئی مرتبہ یہ بات ہوئی کہ ایک ڈرافٹ آ گیا ہے, پھر اس کو کنسنسس نہیں ڈیولپ ہو سکا, پھر وہ بات واپس چلی گئی, پھر کمیٹیوں میں چلی گئی, 2 مہینے پہلے تک تو آپ لوگ ڈینائی کر رہے تھے ہر چیز. نہیں, لیکن آپ کے سامنے یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں, گفتگو تو چل رہی ہے نا. وہ جو فلوٹ کر رہے تھے آئینی ترمیم کے ڈاکیومنٹس, ان کو ڈسپیوٹ کیا جا رہا تھا, گفتگو تو چل رہی تھی. 2 سوال پیدا ہوتے ہیں نا جی. ایک سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان آئینی ترامیم کی ضرورت ہے. میں اس کو تبصرہ کر دیتا ہوں اگر آپ اجازت دیں. پہلی بات تو یہ جی کہ آئین کے تحت 184(3) یا اس طرح کی چیزیں ہیں. آپ ذرا ان کی تاریخ دیکھ لیں کہ سپریم کورٹ میں ہو کیا رہا ہے. آپ مولوی تمیز الدین کیس اٹھا کر دیکھ لیجئے, آپ وہ جسٹس منیر کا رول اس میں, ملک غلام محمد صاحب کا رول اس میں, آپ اس کے بعد انوار الحق صاحب اور وہ جو ہمارے بھلے سے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے جن نے کہا ہم جج ہیں, ہم ڈر جاتے ہیں, سر اگر ہم میں نے آپ ڈر کی کے کسی فیصلے بات کو دے دیے. کنٹیسٹ نہ کروں, کیا میتھڈ کو فراموش کیا جا سکتا ہے؟ جی, تو اسی وجہ سے تو یہ میتھڈ چل رہا ہے نا جی. اتنی دیر سے جو میتھڈ چل رہا ہے, دیکھیے 1-1.5 مہینے سے آپ پروگرام کر رہی ہیں تو میتھڈ ہی چل رہا ہے نا. ورنہ تو اگر کوئی دھکمشائی ہوتی تو دھکمشائی سے ہو جاتا, مگر نمبر پورے کرنے ہیں, پولیٹیکل پارٹی سے مشاورت کرنی ہے, بار بار ملتے ہیں, پھر اتفاق رائے نہیں ہوتا. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ مکمل اتفاق رائے ہو جائے. پھر برا نہ منائیے گا سر, مگر یہ میں نہیں کہہ رہی, مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کالے تھیلے میں کالا مسودہ تھما دیا گیا تھا. پھر مسئلہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے مزید کہ یہ تو کام چل ہی نہیں سکتا, مسودہ تھا نہیں اور ترمیم لانے کی کوششوں میں تھے آپ لوگ. یہ بھی ان کے الفاظ ہیں. مزید وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ آئین اداروں اور عدلیہ کی تباہی کے مترادف ہے. یعنی آپ نے کتنی اچھی بات کی کہ کالا مسودہ جو ہے پہلے نیلا ہو گیا کالے سے, پھر وہ گرے ہو گیا, پھر وہ گرین ہو گیا. نہیں, سن لیجئے نا, وہی مولانا ہیں جو کل کنسنسس کر کے اٹھے ہیں اس پروسیس کے ذریعے پیپلز پارٹی کے ساتھ, اور آج بیٹھے ہوئے ہیں اسی مسودے, جو کئی مسودے ہیں ان کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں پی ایم ایل این کے پاس. تو یہی پروسیس, یعنی جس چیز کو کالے سے شروع کر کے سر آپ کو بھی یہ خبر ملی ہے کہ صوبوں کی حد تک آئینی بینچز بنائے جائیں گے اور اوپر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگا؟ مصدق صاحب دیکھیے,
پہلی بات تو میں جو پرانے ریفرنسز دینے کی کوشش کر رہا تھا وہ میں مقدمہ یہ دائر کر رہا تھا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ضرورت ہے، بیکاز 184(3) کے اندر جو سپریم کورٹ میں کیسز جاتے ہیں ان کا ٹریٹمنٹ ایسا ہے کہ سپریم کورٹ خود بھی ان کو بعد میں پریسیڈنٹ کے طور پر استعمال نہیں کرتی اور لکھ دیتی ہے کہ اس کو استعمال نہیں کیا جائے گا، پھر ریورس کرتی ہے اس کو بار بار، پھر اسی طرح کے فیصلے کرتی چلی جاتی ہے. تو ایک تو ضرورت کی بات. دوسری بات یہ کہ اس وقت جو گفتگو چل رہی ہے اس کو بالکل ہمیں تو یہ کہا گیا ہے اور صحیح کہا گیا ہے کہ اس کو اس وقت نہ پریجوڈس کیا جائے، یہ کہہ کے کہ مولانا کیا کہہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے. گفتگو ہو رہی ہے، ہمیں بڑی قوی امید ہے کہ آج کچھ کنسنسس نکلے گا. میں نے ابھی ریفرنس دیا سلمان اکرم راجہ صاحب کا، یہ ہمارے نیازی صاحب کہہ رہے تھے کہ کوئی سازش ہو رہی ہے. اب سلمان اکرم راجہ صاحب تو سازش میں شریک نہیں ہے نا. سر میں آپ سے صرف 2 سوال پوچھنا چاہتی ہوں اگر آپ اجازت دیں پلیز. ڈاکٹر صاحب ایک مجھے بتا دیجئے کیا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ابھی بھی آپ کے لیے نان نیگوشیبل ہے؟ اٹ از ویری مچ آن دا کارڈز. نمبر 2 مجھے یہ ضرور بتا دیجئے گا کہ سر یہ کیا نئے آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی نوٹیفیکیشن اس ترمیم کے بعد ہی ہوگی؟ دیکھیے پہلے سوال کا جواب تو یہ ہے کہ جب بیٹھ کے آپس میں سب بات کر رہے ہیں تو نیگوشیٹ ہی کر رہے ہیں نا. ہماری ایک پوزیشن ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئینی عدالتوں کی ضرورت ہے. اگر کوئی کہے کہ چلیں جو آپ اچیو کرنا چاہتے ہو بینچ کے ذریعے کر لیں تو وہاں بیٹھ کے بات ہوگی. اور اگر ہم نے ان کو یہ باور کروا دیا کہ بینچ سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا تو وہ مان جائیں گے. اگر انہوں نے ہمیں ایک باور کروا دیا کہ اگر آپ واقعی یہ ترامیم کے پروٹیکشن کرنا چاہتے ہیں تو شاید ہم مان جائیں. تو وہ گفتگو تو اس وقت جاری ہے. منصور علی شاہ صاحب جو ہیں جسٹس، وہ تو میں تو ان کو بڑا اچھا جانتا ہوں، بڑا آنریبل جانتا ہوں. یہ جس زمانے میں ہم اسٹوڈنٹ تھے اسی زمانے میں یہ اسٹوڈنٹ تھے، بڑے مایہ ناز اسٹوڈنٹ تھے، اس کے بعد بڑے مایہ ناز وکیل بنے، اس کے بعد بڑے اچھے جسٹس بنے. اس وجہ سے ان کا اس تکرار سے میرے نقطۂ نظر سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پروسیس ہے، اگر چلتا رہے گا. ان کی اگر نوٹیفیکیشن پہلے ہو جائے گی تو پہلے ہو جائے گی، اگر یہ پروسیس جلدی مکمل کل ہو گیا تو کل پہلے فیصلہ ہو جائے گا. اس وجہ سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے یہ نکھی نہیں ہے اس سے آپ کہہ رہے ہیں، مگر سر یہ انٹرسٹنگ صورتحال ہے کیونکہ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب ایک تو صوبوں کی حد تک آئینی بینچز کے اوپر ابھی تک جو ہماری خبر ہے اس کے اوپر بات ہو گئی ہے، مگر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ از آلسو ویری مچ رائٹ ناؤ آن دا ٹیبل. دوسری اہم ترین بات سر چیف جسٹس کی تقرری کے حوالے سے جو ایج اولڈ پرنسپل ہے سینیورٹی کا، اس کے اوپر بھی تبادلہ خیال ہے کہ پینل آف 3 ٹاپ ججز کے اندر سے چوز کریں گے وزیر اعظم، یا جو پروسیس ہوگا پارلیمانی کمیٹی، یا پھر سینیورٹی کے اوپر ہی رہیں گے. اینڈ دین آف کورس اس فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا پہلا چیف جسٹس جو ہے وہ وزیر اعظم نے چوز کرنا ہے، وچ میکس اٹ آل دا مور پولیٹیکل، یا یہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے گا. واٹ از آپ کے لیے سب سے زیادہ نان نیگوشیبل کیا ہے؟ مختصراً فرمائیے گا. بنیادی طور پہ دیکھیں عدلیہ پہ جیسا میں نے کہا حملہ ہے، ہمیں اپنی اسکیم آف تھنگس کا پتہ نہیں چل رہا. دیکھیں الجہاد ٹرسٹ کیس بہت کلیئر ہے، کلیئرٹی کے ساتھ پرووائڈ کر دیا. پھر آرٹیکل 175A کلیئر ہے کہ سینئر موسٹ بندے نے ہی CJP ہونا ہے. تو یہ ساری کلیئرٹی کے باوجود اس ساری چیزوں کو چھیڑنا، ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیبیٹ شروع کرنا، کسی ہم سول لاء کنٹری میں تو رہتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے لیگیسی جو لی ہے کامن لاء کنٹری ہیں، ٹھیک ہے، اس میں تو کوئی آپ کی جو سپریم کورٹ ہے وہی کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتی ہے. اس کے فیصلوں کے ساتھ آپ کو اعتراض ہو سکتا ہے، جیسا مصدق بھائی حوالہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، فیصلے غلط ہوتے ہیں. اس طرح دیکھیں ایگزیکٹو سائڈ پہ بھی تو بڑا غلط رہا چیزیں، معاملات غلط رہے. اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ آج ہم جمہوریت کو چھوڑ دیں اور کہیں نہیں جی آمریت ہی ٹھیک ہے وہ چلے گی. تو آپ دیکھیں فیصلے انڈو بھی ہو جاتے ہیں، بیچ میں کیٹر فار کیے جا سکتے ہیں، مگر اس ارینجمنٹ کو چھیڑنا بہت ہی زیادہ ڈینجرس ہے. ہم مطلب پی ٹی آئی کو ایکویژن سے نکال دیں کہ پی ٹی آئی مخالفت کر رہی ہے. دیکھیں آپ کو اوور آل اتنی ریزسٹنس ججز سے آئے گی، لائرز کمیونٹی سے آئے گی، پبلک ایٹ لارج سے آئے گی کہ وہ چیزیں سنبھالنا مشکل ہو جائیں گے. ابھی بھی ٹائم ہے. دیکھیں پبلک کی یہ ڈیمانڈ نہیں ہے جس چیز کو ہم کرنے جا رہے ہیں. سر مجھے یہ بیرسٹر صاحب بتائیے گا آپ کے اپنے نمبر مکمل طور پہ انٹیکٹ ہیں ابھی؟ دیکھیں نمبر گیم ہے 224 کا میجک نمبر انہوں نے اچیو کرنا ہے. یہ 214 کلیم کرتے ہیں جن میں سے 2 کے خلاف یہ ریفرنس موو کر چکے ہیں ڈسکوالیفیکیشن کے. یہ 212 پہ آ جاتے ہیں. 12واں ووٹ ہے اسپیکر صاحب کا، 211 پہ آ گئے. مولانا صاحب کے مل بھی جائیں ٹھیک ہے تو یہ 211 + 8 219 ہو جاتے ہیں. تو 5-6 انہیں ایکسٹرا چاہیے. دیکھیں 2-3 ٹوٹنے ہوں ٹھیک ہے وہ سمجھ آتی ہے کہ 2-1 بندے جس طرح سے رابطے میں نہیں، مگر وہ 5-6 والا ان کے لیے بھی بہت مشکل ٹاسک ہے. اسی لیے تو سختی آج کل بہت زیادہ ہوئی ہے.
नहीं सर, वो 5-6 ये भी हो सकता है इलेक्शन कमीशन नोटिफाई कर दे रिजर्व सीट्स के ऊपर जो स्पीकर ने दूसरा खत लिखा हुआ है, वो ठक करके स्पीकर साहब उनसे हल्फ उठवा लें सर, और साथ ही आप देखें कि ये पास हो और करते रहें चैलेंज फिर आप जाके। तो वो तो बिल्कुल उस तरह होने की उसकी बात नहीं है, क्योंकि देखें इसमें इलेक्शन कमीशन की भी तो अमेंडमेंट्स आनी है, आप उनको भी तो बेनिफिट दे रहे हैं, आपने उधर नहीं देना, एक्टिंग चार्ज का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करा रहे हैं और एक्टिंग जब तक नया नहीं अपॉइंट होगा तब तक कंटिन्यू करेगा, तो ये तो गिव एंड टेक बन रहा है ना कि आप फेवर दें फेवर लें। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर उमैर नियाजी। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक हमारे साथ मौजूद थे। अहम बैठक अभी भी जारी है रायवंड में, जिधर मौलाना को कायल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जिस पुश बैक का बैरिस्टर नियाजी जिक्र कर रहे हैं अदलिया की जानिब से, सिविल सोसाइटी की जानिब से, उस हवाले से बात करेंगे। सीनियर कानूनदान मुनीर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीर मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाए दीजिएगा, खसूसी कमेटी ने आज 4 जमातों के ड्राफ्ट को कंसोलिडेट करके एक के अंदर फॉर्म कर लिया है, लेकिन एज वी स्पीक राइट नाउ 4 मुसवदे हमने देखा है पब्लिक हो चुके हैं। आप वकला किसी एक जमात के ड्राफ्ट के करीब तर हैं? देखें, क्लोसेस्ट जो है हम JUIF के ड्राफ्ट के थे, क्लोसेस्ट, क्योंकि उसमें सीनियरिटी प्रिंसिपल को टिंकर नहीं किया जा रहा था, उसमें सिर्फ एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी ऑफ द 5 सीनियर मोस्ट जजेस। अब अगर सीनियरिटी प्रिंसिपल टिंकर होता है और इसको बगैर पब्लिक डिबेट के इनैक्ट किया जाता है सिर्फ इसलिए कि जो आइन का मैंडेट है कि सीनियर मोस्ट जज जो है वो चीफ जस्टिस बनेगा, तो ये फिर इस बात को साबित करता है कि किसी एक जज का फैसला पसंद ना हो तो फिर आप आइनी तरमीम ले आइए। ये देखें, ये जो सीनियर मोस्ट जज हैं ये वो जज हैं जिन्होंने जुडिशल ओवर रीच के खिलाफ मुतअद्दिद बार जजमेंट्स लिखी हैं। ही इज वन जज मंसूर अली शान, सो कॉन्शियस ऑफ जुडिशल ओवर रीच। तो इस टाइम पे देखें, हर चीज की एक इंटेंट जो है उसकी टाइमिंग से भी रिफ्लेक्ट होती है। अगर आपने कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है एक जुडिशरी के अंदर, आप किसी को अपॉइंट करते हैं एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो जितना भी लायक हो, जितना अनइम्पीचेबल क्रेडेंशियल्स का हो, लेकिन इस वक्त आप करेंगे टू सुपरसीड जिसका राइट था और हरिडली, जैसे बताएंगे द हेवंस विल फॉल, दिस इज टोटली अनएक्सेप्टेबल। सो मुनीर मलिक साहब, कराची बार का कन्वेंशन पहले भी एक कैटलिस्ट का किरदार अदा कर चुका है। अब कौन सा प्रिंसिपल और असूल आप वकला बरादरी के नज़दीक अटल है कि आप वकला जो है उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, और क्या कोई भी मुमकिन तहरीक क्या अधूरी नहीं हो जाएगी अगर जुडिशरी की अपनी इन्वॉल्वमेंट ना हो उसमें? Well, we don't expect the judiciary to come marching down on the streets while they are wearing their robes. But we certainly expect that they will not be cowed down, that they will do the right thing. They will protect the basic structure of the Constitution. Even if they have to sit under a tree and hold their court, we would support that. PG में नहीं हुआ था, पूरे सुप्रीम कोर्ट को डिसमिस कर दिया था उन्होंने, एक पीपल के दरख्त के नीचे बैठ के कोर्ट लगा के जो है उनके डिक्टेट को जो है अनलॉफुल करार दिया था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया था। तो we certainly expect that the judiciary will, play its constitutional role in protecting the basic structure of the Constitution or the essential features. वो खुद कह चुकी है कुछ essential features हैं जिसको पार्लियामेंट टच नहीं कर सकती है। It is time now to defend those essential features. So, sir, the gentlemen in robes need to stand up. In other words, अब ये judicial role जिसका आप जिक्र करें किस नौयत का होगा? Through their judgments, if there is an imminent threat to the independence of the judiciary, you can't go into the Article 184(3) is so far-reaching that bill or no bill, a direction can be given to the executive that it will not introduce legislation in Parliament which is contrary to the basic structure of the Constitution, and that the Supreme Court will reserve the right to examine this bill.
the presently constituted Supreme Court. तो बड़ी दिलचस्प बात है मुनीर मलिक साहब, आप कह रहे हैं कि हमारे हाजिर सर्विस जज साहिबान ये ऑर्डर पास करें एग्जीक्यूटिव को कि ऐसा कोई ऐसी तरमीम जो हमें मुतासर करेगी विल नॉट बी एक्सेप्टेड और वी विल लुक इनटू इट। ऑन द अदर हैंड हम देख रहे हैं सर कि पॉलिटिशियंस लाइक बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दे वेरी क्लियर, वो कह रहे हैं माय लॉर्ड करके हम काम नहीं इस तरह चला सकते आगे। वो तो ये भी दावा कर रहे हैं कि मुझसे बेहतर अदालती निजाम को और कोई भी नहीं समझता। सो दिस इज वेरी मच अ केस ऑफ पार्लियामेंट की सॉवरेंटी वर्सेस अदलिया की आजादी। वेयर डज वन ड्रॉ द लाइन? देखिए, मैं भी मानता हूं कि पार्लियामेंट जो है वो सॉवरेन है, लेकिन सॉवरेंटी जो है उससे बढ़ के जो है पीपल ऑफ पाकिस्तान की है। सॉवरेंटी जो है द पीपल्स विल। लोगों ने अपने आप को एक आइन दिया है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। जब इनका आपस में ये मुआहदा हो गया कॉन्स्टिट्यूशन का, तो आप इसको जो इसके एसेंशियल, जो इसके खास नुक्ते हैं, जैसे इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, जैसे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जैसे अदलिया आजाद होगी, इन चीजों को पार्लियामेंट टच नहीं कर सकती। क्या पार्लियामेंट आज ये कह सकती है कि हमने पूरा कॉन्स्टिट्यूशन रिपील कर दिया है? जो अमेंडमेंट की पावर होती है वो होती है पावर टू अमेंड, नॉट टू डिस्ट्रॉय। अमेंड लफ्ज में और डिस्ट्रॉय लफ्ज में बहुत फर्क है। सो मुनीर मलिक साहब, मुझे फिर ये समझा दीजिए कि आप किस टाइमलाइन को अभी हम देख रहे हैं, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि रायवंड के अंदर लाइव इजलास चल रहा है, वो तो एक कंसेंसस पे पहुंच रहे हैं। आप लोग तहरीक लाने की बात करें एंड बीच में अगेन द जेंटलमैन इन रोब्स हमारे हाजिर सर्विस जज साहिबान जो हैं वो किस टाइम के ऊपर रिएक्शन दें या स्टैंड लें बकौल आपके? क्योंकि मोटी मोटी तारीख तो 25 अक्टूबर की हमारे सामने, लेकिन रियलिस्टिकली हम तो फकत दिनों के अंदर ये काम होते देख रहे हैं। व्हेन शुड दे रिएक्ट? पूरा सुप्रीम कोर्ट तो पैकिंग नहीं जा रहा ना। 17 जज हैं, 16 रह जाएंगे, 2 एड हॉक हैं, दम पकड़े, दे हैव टाइम। मैं तो पूछ रही हूँ कितना वक्त है, वक्त कितना है फॉर देम टू रिएक्ट? I don't think 25th is a deadline. If there is solidarity in the court and they are all united to protect their collective independence, then 25th or no 25th, there is time to. सर ये आप कह तो सकते हैं, बट रियलिस्टिकली सुनने का वक्त तो तरमीम के बाद खत्म हो जाएगा ना। इख्तियार और जुरिस्डिक्शन तो चैलेंज हो जाएगी। हुकूमत वक्त कहेगी जनाब आला आपकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं है, आप कौन है इसको चैलेंज करके सुनने वाले? अब तो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बन गया है, जब तक वो नहीं बनेगा उधर भी प्रेजेंट नहीं होगा, उधर भी ये कहा जा सकता है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। आई मीन इट्स वेरी टाइम सेंसिटिव मैटर। जी, फिर वो तो पाकिस्तान के अवाम डिसाइड करेंगे कि क्रेडिबल सुप्रीम कोर्ट कौन सा है, कौन सा नहीं है। इसीलिए तो जमहूरी जद्दोजहद होती है। देखें, हम पार्लियामेंट की सॉवरेंटी से इनकार नहीं करते हैं, हम ये भी मानते हैं, लेकिन आप मुझे बताइए कि सीनियरिटी प्रिंसिपल को क्यों टिंकर अराउंड किया जा रहा है? जो कॉमन ड्राफ्ट है, व्हाई डू यू टिंकर विद द सीनियरिटी प्रिंसिपल? ये तो बाहर का एक कंसिस्टेंट स्टैंड रहा है, और अदालतों का भी कंसिस्टेंट स्टैंड रहा है, और पार्लियामेंट का भी ये स्टैंड रहा है। 18वीं तरमीम से पहले तो नहीं था ये कि सीनियरिटी प्रिंसिपल पे अपॉइंटमेंट होगी। इसको कॉन्स्टिट्यूशन में इंश्राइन कर दिया गया कि द सीनियर मोस्ट विल देन बिकम चीफ जस्टिस। वो 9 महीने लगे थे उस डिबेट के ऊपर, उसमें इतना लार्ज कंसेंसस था। अब इस हाइब्रिड निजाम के अंदर जुडिशरी की क्रेडिबिलिटी रहेगी या नहीं रहेगी? मैं तो समझता हूँ कि दिस विल सेंड शॉकवेव। बहुत बहुत शुक्रिया। टॉप वकील कानूनदान हमारे साथ मुनीर मलिक साहब मौजूद थे। 2 टोक अल्फाज में कह रहे थे कि जज साहिबान को ऑर्डर पास करना चाहिए कि ऐसी कोई तरमीम जो अदलिया की आज़ादी को मुतासर करेगी उसे ना ही कबूल किया जाएगा, एंड दैट विल ऑल्सो बी अप फॉर रिव्यू। साथ ही ये कह रहे थे कि अगर ऐसी कोई तरमीम पास कर दी जाए तो फिर पाकिस्तान की अवाम फैसला करेंगे कि असल सुप्रीम कोर्ट कौन सी है। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। पंजाब कॉलेज लाहौर में बच्ची से मुबैना ज्यादती का मामला नया रुख इख्तियार कर गया है। वाक़े को जाली और झूठा करार देकर तहकीकात FIA के हवाले कर दी गई हैं। वज़ीर आला पंजाब ने यह दावा किया है कि सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है, और अपने ट्वीट में वो मजीद फरमा रही हैं कि गिरफ्तार इस लड़के ने झूठ का प्रचार किया, तशद्दुद को हवा दी, तुलबा को उकसाया। मैं अपने वादे के मुताबिक किसी भी ऐसे शख्स को नहीं छोड़ूंगी कि जो इस साजिश और झूठे प्रोपेगेंडे का हिस्सा था। मरियम नवाज ने ट्वीट में यह भी लिखा है कि जिसने एक मासूम लड़की और इसके खानदान को बुरी तरह मुतासिर किया और ज्यादती का इल्जाम लगाया जो कभी हुआ ही नहीं, इस ट्वीट से पहले
6 दिन तक सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ बच्चियों की तस्वीर वायरल होती रहीं और तुलबा और तालिबात ने एहतजाज के बाद आज वज़ीर आला पंजाब ने तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस वाक़े की सिरे से ना सिर्फ तरदीद कर दी है बल्कि जाली और झूठी कहानियां गढ़ने वालों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का भी अज़म किया है। वाकया उन्होंने क्रिएट कर लिया, उसका वो विक्टिम वो ढूंढ रहे हैं लेकिन उनको विक्टिम नहीं मिल रहा। तो मैंने तो हर तरह से खंगाल के देख लिया है, वहां तो कोई विक्टिम है ही नहीं। तो वो तो पूरी कहानी घड़ के उसके बाद विक्टिम की तलाश कर रहे हैं और आज तक तलाश में, एक फेल हुआ दूसरा विक्टिम, दूसरा फेल हुआ तीसरा विक्टिम, वो विक्टिम ढूंढ रहे हैं अभी तक। जो लोग इसमें इन्वॉल्व है और पीटीआई के जो पेड सहाफी जो अपने आप को सहाफी कहते हैं, उन्होंने कहा कि दूध पिलाते पिलाते ये खून पिला दिया, ये कोई छोटी बात नहीं है। ये दिस इज कॉल्ड इंस्टिगेशन, दिस इज कॉल्ड इंसाइटिंग टू म्यूटनी। ये किस चीज के ऊपर इंसाइट करे? वो वाकया जो हुआ ही नहीं। और बच्चों को, स्टूडेंट्स को बतौर ईंधन इस्तेमाल कर रहे हैं। खुदा न खास्ता वो कल को किसी मुश्किल में आ जाते तो कौन है उनको बचाने वाला? ये स्टूडेंट जो यूज हुई है, जिसकी इन्होंने वीडियो को एडिट किया और उसको कहा है कि बोलो बोलो, ये आपके पास बैठी हुई है, वो कह रही है कि इन बच्चों के पीछे कोई है जो इनको प्रोवोक कर रहा है। आई विल बी वेरी अनस्पेयरिंग। मैं इस मामले में इसको आखिर तक जाऊंगी और जो इसमें इन्वॉल्व है उस बच्ची को बदनाम करने में और ये रिवायत डालने में, उनको मैं छोड़ूंगी। डेफमेशन लॉ के ऊपर मेरे पे कितनी तनकीद हुई और मीडिया की जानिब से हुई, लेकिन अब आपको पता चला है कि डेफमेशन लॉ कितना जरूरी है। आप डेफमेशन लॉ की मुखालफत इसलिए करें कि हम झूठ बोलेंगे, आप हमें ना पकड़ना। अच्छे सहाफी झूठ नहीं बोलते, एविडेंस के बगैर, प्रूफ के बगैर बात नहीं करते। तकलीफ उनको है जो झूठे सहाफी हैं, जो सहाफियों का लबादा ओढ़कर उनका काम ही मुल्क में आग लगाना, इंतशार, वो किसी एजेंडा। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने यह दावा भी किया कि तुलबा को गुमराह करने के लिए सोशल मीडिया पर मुनज़्ज़म मुहिम चलाई गई। बच्चियाँ और ये स्पेसिफिक बच्ची रेप की विक्टिम नहीं, घटिया सियासत की विक्टिम है। फ्रीडम ऑफ स्पीच झूठे इल्ज़ाम के लिए नहीं, सच के लिए है। और जिन लोगों ने तुलबा को भड़काया वो लिंक बाहर से ऑपरेट हो रहे हैं, उनका पूरा नेटवर्क और इसका गढ़ भी KP है। वाज़ेह रहे कि हुकूमत पंजाब की तरफ से वाक़े की तरदीद पुलिस और कॉलेज इंतज़ामिया की जानिब से भी वाक़या ना होने के दावों के बावजूद अनफॉर्चुनेटली आज भी फैसलाबाद, जेलम, विहाड़ी, बोरेवाला और आज़ाद कश्मीर में तुलबा ने एहतजाज किया। पुलिस और तुलबा में झड़पें भी देखी गई और मामला संगीन रुख इख्तियार करता हुआ दिखाई दिया। पेशावर में मुबैना ज़्यादती के खिलाफ तुलबा ने पुरतशद्दुद एहतजाज करते हुए इमलाक को नुकसान पहुंचाया। इसी तरह गुजरात में हमने देखा कि स्टूडेंट्स एक्टिवेट हो गए और तशद्दुद की वजह से एक गार्ड जाँ बहक हो गया। इसी तरह हंगामा आराई और भी जगहों पे जारी रही, विच जस्ट एग्जैक्टली टेल्स यू द पावर एंड डिस्ट्रक्टिव स्केल ऑफ फेक न्यूज़। ये जहन में रखिए कि ये फेक न्यूज़ जिस पैमाने के ऊपर फैली और जिस तरह बच्चों को एक्टिवेट किया गया और बच्चे खुद एक्टिवेट हुए, इसका अंदाजा लगाने के लिए ये एक मिसाल काफ़ी है। इन हालात में आज पंजाब कॉलेज के डायरेक्टर, प्रिंसिपल और प्रोफेसर के बयानात भी सामने आ गए हैं। कॉलेज डायरेक्टर ने चैलेंज कर दिया है कि पुलिस के पास CTV फुटेज और फोरेंसिक टेस्ट से हकायक सामने लाए जाएंगे। और कॉलेज डायरेक्टर का भी ये दावा है कि जो बच्चियां सोशल मीडिया पर मुबैना वाक़े का कह रही हैं वो हमें मुतासरा बच्ची के घर या फिर उसकी गली में ले जाए। इसी तरह कॉलेज प्रिंसिपल का यह दावा है कि सोशल मीडिया पर जो लड़कियां बयान दे रही हैं उनमें से 58% भी इन लड़कियों का ताल्लुक हमारे इदारे से नहीं है। और इसी तरह मुबैना ज़्यादती के मामले पर हस्पताल के रिकॉर्ड भी सामने आ चुके हैं। इस रिकॉर्ड के मुताबिक बहुत सी फैक्ट जो हैं वो मंजर आम पर आ गए हैं। लेकिन आज जो बच्ची मरियम साहिबा के हमरा बैठी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, उनका जो दावा था, उनके वालिद साहब से आज मेरी ज़ाती तौर पर खुद बात हुई कि हुआ क्या था, बच्ची इस्तेमाल कैसे हो गई, ये उसके साथ हुआ क्यों, ख़ानदान के साथ क्यों हुआ, वालिद साहब ने क्या कहा, मुलाहिजा कीजिए। नाज़रीन, बेटियां सबकी सांझी होती हैं और ऐसी खबर सुन के किसी की भी रूह कांप जाए, लेकिन बहुत से सबक हमने सीखे हैं। हर चीज़ जो आप देखते हैं, जो सोशल मीडिया पे आपकी नज़रों से गुजरती है, जो आप सुनते हैं, उसके ऊपर अंधा यकीन ना किया कीजिए। ट्राई एंड फिगर आउट पॉलिटिकल मोटिव्स बिहाइंड एवरी न्यूज़। पाकिस्तानी सियासत में रेप के झूठे इल्ज़ाम का ख़तरनाक इस्तेमाल भी अब आपने देख लिया है। रेप इज़ इंडीड अ वेरी सीरियस एंड अ वेरी रियल इशू। इसको डिमिनिश और छोटा ना कीजिए। सबसे बड़ी बात, वो तमाम तर तुलबा जो एहतजाज कर रहे हैं वो हमारे ही बच्चे हैं। वी मस्ट प्रोटेक्ट देम बिकॉज दे डू बिलीव दे स्टैंडिंग अप फॉर व्हाट दे फेल्ट वाज ट्रू, चाहे वो सच हो ना हो, मगर अब उनको रुक जाना चाहिए। एंड दे मस्ट बी एजुकेटेड, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। रिगार्डिंग फेक न्यूज़ इनको एजुकेट करना भी हमारी जिम्मेदारी है। एक अहम तरीन खबर की तरफ चलेंगे। 3 साल तक मुसलसल अफगान तालिबान को 2 तरफा ताल्लुकात में बेहतरी लाने और फिर अफगान सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकने की तजवीज़ के बाद बिलाखिर पाकिस्तान ने खित्ते के सबसे अहम फोरम पर अफगान तालिबान को अपनी सरजमीन से दहशतगर्दी रोकने के हवाले से बाज़ाब्ता मुतालबा करते हुए आलमी बरादरी से मदद की अपील कर दी है। आज SCO इजलास का दूसरा और आखिरी दिन था और आज तमाम सरबराहान मुमलिकत और भारतीय वज़ीर ख़ारजा के खिताबात के बाद अपने
اختتامی ریمارکس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے عالمی مالیاتی ڈھانچے اور تجارتی نظام کی اصلاح کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے یہ کہا کہ مستحکم افغانستان صرف خواہش نہیں بلکہ ضرورت ہے، اور عالمی برادری سے افغان سرزمین کو دہشت گردی کے استعمال سے روکنے کے لیے مدد کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا ہے۔ یہ مطالبہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب پاکستان مسلسل 3 سال سے دہشت گردی میں اضافے کا شکوہ افغان طالبان سے کر رہا ہے، لیکن آج یہ بہرحال خوش خبری ضرور ہے کہ یہ اجلاس پرامن طریقے سے اپنے اختتام کو پہنچا ہے۔ اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔